السلام علیکم رحمت کیا حال ہے جی خیریت سے الحمدللہ کیا نام ہے جی آپ کا محمد شریف قریشی اچھا آپ انڈیا میں کہاں سے ہیں یو پی سے اچھا ماشاء اللہ یہ بیٹا آپ کی فیملی بھی ساتھ آئی ہے بارہ لوگ آئے اچھا ماشاء اللہ بارہ لوگ آئے بارہ لوگ پہلی دفعہ آئے عمرے کے لیے نہیں ہم تو آئے ہیں ہماری سسٹر ہمارا وہ پہلے آ چکا ہے اچھا میں پہلی بار آیا ہوں کیسا فیل کر رہے ہیں آپ راحت ٹریول کے ساتھ سفر جی الحمد للہ اللہ کا شکر اچھا ہے مکہ میں کیسا ہوٹل ملا آپ کو مکہ میں بھی صحیح ملا الحمد للہ کھانا وغیرہ اچھا تھا کھانا بھی صحیح مل گیا لانڈری ٹائم پہ تھی ہاں صحیح ٹائم پہ ملی اور زیارتیں وغیرہ ٹائم پہ ہوئی ہاں زیارتیں ٹائم پہ گائڈ وغیرہ تھا ساتھ ہاں ساتھ میں گائڈ تھے بتانے والا تھا نا بتانے والے تھے اور مدینہ میں ہوٹل کیسا ملا آپ کو مدینہ بھی صحیح الحمد للہ پاس میں ہی ہے حرم کے قریب ہے ہاں اچھا ماشاء اللہ اچھا ماشاء اللہ اور یہاں پہ کھانا وانا کیسا مدینہ صحیح الحمد للہ اچھا ہے کھانا اچھا ہے اور لانڈری وغیرہ ٹائم پہ ہے زیارتیں یہاں بھی ٹائم پہ ہوئیں ہاں زیارتیں ٹائم پہ ہوئی ہیں اور کسی قسم کی کوئی دقت پریشانی تو نہیں ہے نا کوئی پریشانی نہیں ہوئے تو آپ لوگ ہیں اپنے بٹاستے اور مدینہ کا سٹاف کیسا لگا آپ کو صحیح الحمد للہ اچھا ہے سب اچھے لوگ ہیں اچھا صاحب اگر اللہ پاک آپ کو دوبارہ حج عمرے کا موقع دیتا ہے ان شاء اللہ تو کیا آپ راحت ٹریول کے ساتھ سفر کرنا پسند کریں گے ان شاء اللہ ان شاء اللہ اچھا اچھے لوگ ہیں آئیں گے ان شاء اللہ دوبارہ بھی آئیں گے دوستوں کو بھی ہمارے بارے میں بتائیں گے ان شاء اللہ بہت شکریہ صاحب السلام علیکم